الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حفت الجنة بالمصارف وحفت النار بالشهوات. صدق الله وصدق رسوله الكريم. خدا نصیر خواتین، شہر بچوں، آپ سبھی کو میرا اسلام میں تحیہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام سرکاریں اسما کو بابرکت کے لیے خاص ہیں، جس بات نے ہمیں عقل و آزادی کے لیے عظیم نعمت نصیب فرمائی. اللہ کو درود و سلام ہو، رحمت للعالمین، خاتم الانبیاء والرسل، سید القومین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں ایسا نظام حیات عطا کیا جس پر عمل کر رہا ہو کہ ہم دنیا و آخرت کی کامیابی اور کامرانی سے ہم چنا ہو سکتے ہیں. سنکرم سامعی، آج کا ہمارا موضوع سبحان ہمارے بھائی ساتھ، ہمارے سوچ افکار، ہماری کامیابی ہے. آج کی ہماری پوری بحث ہمارے ہی ارد گرد گھومے گی. اس سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 124,000 انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا تو ہمارے لیے، آسمانی کئی سمے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نازل فرمائے تو ہمارے لیے، جنت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تو ہمارے لیے، تمام اغراض و مقاصد کا مرکز انسان ہی ہے اور ہم انسان ہیں. آج ان شاء اللہ ہم اپنے ہی تعلق سے جاننے کی کوشش کریں گے. سمائی بڑی بڑی باتیں نہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کے ذریعے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. سوچیے کہ ہماری ایک منزل مقصود ہے،
جب تک ہمیں کسی بھی صورت پوچھنا ہے ہم اس منزل مقصود کے لیے چل پڑے, چلتے چلتے ہمارے سامنے ایک ایسا مقام بھی آیا جہاں دو راستے ہمیں نظر آئے, ابھی تک ہم اسی راستے پر چل رہے ہیں. سن ایک ایسا مقام آیا جہاں دو راستے ہمیں نظر آئے, ایک راستہ جو چڑھائی کی طرف جاتا تھا اور وشواس اور ایک راستہ نیچے کی طرف جاتا تھا اور وہ بھی آسان. لیکن آپ ہی ان دونوں راستوں سے جو بورڈ لگے ہوئے ہیں وہ راستہ جو انسان کو چھوٹی تک لے کر رہا ہے, جو منزل مقصود پر اس کو پہنچاتا ہے, جو اونچائی کا رہتا ہے اس کو لکھا ہے کہ یہ اونچائی سے تم پار کرو گے تبھی تمہیں منزل مقصود ملے گی. کامیابی اور کامرانی سے ہم کمار تم اسی وقت ہو گے جب اس کٹھن راستے کو اختیار کرو گے اور اس کو آپ کرو گے. دوسرا راستہ جو نیچے کی طرف جاتا ہے, بھوٹان کی طرف جاتا ہے, اس پہ لکھا ہے جو کہ بالکل آسان ہے, پھولوں سے لگا ہوا ہے, پھول ہے طرح طرح کے, اس پہ لکھا ہوا ہے جو ظاہری خوبصورتی ہے, اس راستے کے آخر میں تمہاری موت ہے, تمہاری ہلاکت. جب سوال ہم سے کیا جا رہا ہے تو ہم کو کہیں گے کسی راستے کو ہم چلیں گے, لیکن ہماری جو عملی زندگی ہے اس میں ہم اسی راستے کو چن رہے ہیں جس سے پھول ہے, پھل ہے, طرح طرح کے جی خواہشات کو پورے کرنے والے سامان موجود ہیں. وجہ کیا ہے محترم کا نہیں, ہم ہمارے تعلق سے جاننا چاہیں. دنیا میں ہم مخلوقات کو اگر الگ کریں گے چار سے طریقے مخلوقات ہیں, ایک مخلوق جو صرف کتاب اور فرما برداری کے لیے پیدا کی گئی اور وہ ہے فرشتے. اللہ نے ان کو آزادی دی ہے, عقل دیا ہے, ساری چیزوں کے باوجود جو پیدا اسی لیے کیے گئے ہیں تو وہ اطاعت کا فرما ہو جائے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرشتوں کے تعلق سے فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو بھی چیز کا حکم انہیں دیتے ہیں کسی بھی معاملے میں کسی بھی بات میں جو اللہ کی لاپرواہی نہیں کرتے, ایک کتاب کون دے رہے ہیں, ایک فرشتے کون دے رہے ہیں, جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دے رہے ہیں کہ میرے جو فرشتے ہیں لا یعصون اللہ ما امرهم, جس چیز کا بھی حکم انہیں دیا جاتا ہے اس کی خلاف ورزی وہ نہیں کرتے, وہ ایک علوم ہماری عمر اور جو کچھ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے وہ کر دیتے ہیں. جو سراسر خیر ہی خیر ہے, جو اطاعت فرما بردار ہے, جس میں سرکشی نہیں ہے, جس میں غداری نہیں ہے, جس میں بے وفائی کا نام ہمیں نظر نہیں آتا, دوسری مخلوق کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنایا جو شیطان ہے, اس کو بھی اللہ نے عقل دی, اس کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آزادی دی, لیکن
جس کے اندر سر ہی کر ہے نئے قانون جو ہے ختم ہی نہیں کر سکتے. اس کے اندر کیا ہے؟ سر ہی کر ہے وہ کرے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ان شیطان عدو لکم, یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے. سب تک روح ادوا یہ چاہیے کہ اس کو اپنا دشمن سمجھے, کیونکہ انسان کی فطرت ہوتی ہے ایک نام کا مادہ اس کے دل میں موجود ہوتا ہے. اس کو چاہے کہ کبھی کبھی جو ہے دشمن کے ساتھ بھی بھلائی کا معاملہ کر لیا جائے, خیر کاہی کا معاملہ کر لیا جائے, اس کو خیر کا سمجھ لیا جائے. دونوں اس کو اس چیز کی طرف دعوت دیتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ شیطان کے معاملے میں اس پہلو کی جو اپیل ہے, اس پہلو کی جو دعوت ہے, اس کو دشمن نہیں کرنا ہے, بلکہ شیطان کے دشمن کے پیر کبھی تمہیں دیکھنا ہے. تمہارا دوست نہیں ہے. سراسر کیا ہے؟ شر ہے. سراسر کیا ہے؟ بے وفا ہے. سراسر اس میں غداری ہے. اب تیسری مخلوق کی طرف ہم آتے ہیں جو جماعت ہیں. جماعت ابھی جمی ہوئی چیزیں اپنی جگہ کی نہیں دی تھی. جو حیوانات ہیں رکھوں نہ دے حیوانات جانور, جو نباتات ہیں درخت, یہ تینوں کو اگر ہم لے لیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا تو کیا ہے لیکن کسی بھی قسم کی جو ہے جہاں جگہ ان سے نہیں ہے, کسی بھی قسم کا جہاں وغیرہ وہاں کا بات کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نہیں کرتے, بلکہ یہ صرف جو ہے کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مصلحتوں اور حکمتوں کے تحت بنائے گئے ہیں. ہم اس حکمت کو اور مصلحت کو اختیار کریں گے وہ سمجھ جائے گا. اب بتا کروں دنیا میں انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ تینوں عناصر کو انسان میں ڈالا, تینوں عناصر کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان میں ڈالا ہے. اس سے اطاعت و فرما برداری کے جذبات بھی ہیں, اس سے غداری اور بے وفائی کے عناصر بھی پائے جاتے ہیں, اس میں حیوانی جذبہ بھی پائے جاتے. اب اگر آدمی صرف حیوان کی سطح پر رہ کر سوچتا ہے, عقل سے کام نہیں لیتا, اس کی جو سطح ہے حیوان کی سطح ہے وہی رہ کر سوچتا ہے, تو اسی راستے کو اپنائے گا جس میں جو ہے آسانی ہے, جس میں ہریالی ہے, جس میں سارے قسم کی سہولیات موجود ہیں. تھوڑا بڑھ کر وہ سوچ رہا ہے, دماغ کا استعمال کر رہا ہے, حیوان دماغ کا استعمال نہیں کرتا, انسان دماغ کا استعمال کرتا ہے. دماغ کا استعمال کرتا ہے تو دماغ اس سے کہتا ہے کہ اگر کہ یہ راستہ جو دراؤ کی طرف جا رہا ہے, نیچے کی طرف جا رہا ہے, وہ کسی کا ہے, پھلوں سے پھولوں سے رنا ہوا ہے, لیکن جو انتہا ہے نہایت یہ خطرناک ہے, تیرے لیے کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے کہ تو پھل مند ہوتے ہوئے اس راہ کو سنے. اس کے بدلے تجھے یہ قدیم راستہ سننا ہوگا جو پھر آخر تجھے کہاں لے کے جائے گا, تیرے منزل مقصود کی طرف لے کر جائے گا. جرم سوچنے کی بات ہے, آدمی اپنی اپیل کے باوجود, عقل کی نصیحت کے باوجود سب پیری کرتا ہے, سوچے گا جی. اب شیطان کو پورا معلوم تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ حکم دے رہے ہیں, قبضہ کرنے کا حکم اللہ سبحانہ وتعالیٰ دے رہے ہیں, اور اس کے انکار کا انجام کتنا خطرناک ہو سکتا ہے عقل اس کو بھی کہی, لیکن سرکشی اس نے کی, عقل کی اس نے نہیں مانی, تو کیا ہوا؟ مضبوط پہلا ملعون رہا. اور عقل جب کہہ رہی ہے, اپیل کر رہی ہے کہ تجھے اسی راستے کو چننا چاہیے, اس کے باوجود بھی انسان اسے آسان راستے کی طرف جاتا ہے, تو اب وہ کیا ہوتا ہے؟ سب کچھ بنتا ہے. جو آدمی
فرشتوں کی راہ سے چلتا ہے, یعنی اطاعت و فرما بردی برداری کے جو ہے راستے پر چلتا ہے. اور قرآن میں جتنے بھی تکالیف کا سامنا اس سے ہوتا ہے, جتنے بھی مسائل کا سامنا اس سے ہوتا ہے, ان سب سے جینے کے لیے وہ تیار ہو جاتا ہے کہ وہ اشرف المخلوق کہلاتا ہے, جو اشرف المخلوق کہلاتا ہے. اشرف المخلوق کا کب کہلائے گا؟ جب وہ سارے ان عناصر کے باوجود, ساری ان آزادیوں کے باوجود فرشتوں کے راستے پر رد کرے گا, فرشتوں کے روش کے بعد میں آئے گا, کتاب کا پڑھنا بن جائے گا, اس کے اندر جو ہے رس دس جائے گی, اور اس مقام پر جب پہنچ جائے گا وہ کہ جس مقام پر پہنچنے کے بعد اس کی زبان سے وہی نکل رہا ہے جو اللہ کو پسند ہے, اس کے آنکھ وہی دیکھتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے, اس کے کام وہی سنتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے, اس کے ہاتھ وہی کرتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے, اس کے پیر اسی طرف جو ہے چل سکتے ہیں جس میں اللہ کی خوشبو دی جاتی ہے اس مقام پر پہنچتا تھا. وہاں جا کر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں اپنے بندے کا ہاتھ بن جاتا ہوں, میں اپنے بندے کا کان بن جاتا ہوں, میں اپنے بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں. ساری تفصیلات کے باوجود, یہ ساری تفصیلات کو سننے کے باوجود ہمارا محاسبہ کرے, انسان سوچتا ہے جو ہے پورا کر لوں گا, توبہ کر لوں گا, عمرے کے لیے جا رہا ہوں, توبہ کر لوں گا اور آئندہ کافی سے زندگی اقرار کر لیتا ہے, لیکن عمرہ کو چاہتا ہے نہیں کروا. سب کی سوچا حج میں ان کا پتہ حج کراؤں گا اور پورے طریقے سے کاف کر جاؤں گا, آئندہ کسی نے غلط کسی کو خیال ذہن میں نہیں, حج کو بھی کرا جاتا ہے اور اس قسم کی نیت وہ کر نہیں پاتا. انسان کی طبیعت زیادہ تر جو ہے دنیا ہی کی طرف مائل ہوتی ہے, اس کے باہر ہی کی طرف مائل ہوتی ہے, اور انہیں چیزوں کو ترجیح دیتا ہے جو مشاہدے میں آتی ہیں, آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, اور وہ چیزیں جو زمانے بعد اس کے مشاہدے میں آنے والی ہیں اس کی طرف وہ اتنے راضی نہیں ہوتا, اس لیے اس طرف ٹکا نہیں جاتا. بس سمجھ رہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ چھوٹی سی مثال لے لیں, چھوٹا کیسے سننے کو دیتا سوراخ کر دیجیے, کہا کچھ منٹوں میں پانی نیچے آ جائے گا, وہی پانی سے پھر اس سے بھرنا ہے تو کچھ اگر مشین مشین نہیں ہے تو انسان کو تکلیف اٹھانا چاہیے, لیکن اگر مشین مشین کے انتظام کو خریدنا ہے, پھر جو ہے موٹر آن کرنا ہے, اس کے بعد پانی جا سکتا ہے, جو پانی گر رہا ہے وہ آسانی سے گر جا رہا ہے, لیکن چلنے والا جو پانی ہے وہ تکلیف سے جا رہا ہے. دوسری طرف کی طرف بنا رہے ہیں, پہاڑ ہے, پہاڑ ہے اور بڑا پتھر ہے, پہاڑ کا رشتہ ہوگا نہیں, دو تین آدمی مل کر تھوڑا گھٹا لے گی اور کچھ بھی ضرورت نہیں ہے, کیا ہوگا ضرورت سے ضرورت سے ضرورت سے ضرورت کتنی ضرورت نہیں, لیکن اسی پتھر کو پھر اسی چوٹی پر اگر پہنچا رہا ہے مثال میں کیوں جانا, ہماری اگلی زندگی میں سوچیں ہمارے ساتھی, ہمارے اپنے ساتھی جن کا بوجھ ہے وہ ہم تقسیم کر سکتے ہیں, ایک نیک ساتھی ہے ایک برے ساتھی ہے. آپ دیکھیں گے برا آدمی دعوت دے رہا ہے کہ بلا جگا بلا شو ہو رہا ہے, کچھ بھی ہو رہا ہے, کسی دعوت کا بدلے پہنچے تھے, جس کو دعوت دیا ہے, جس تک دعوت نہیں پہنچی صرف خبر پہنچے تو وہاں پہنچ جائے, اور وہی جو ہے پبلک ہمیں بہت زیادہ نظر آئے گی,
اور ایک نیک ساتھی ہے دعوت دے رہا ہے مجلس مراد کو سیما ہوتا ہے، دین جو ہے باطل ہوتی ہیں، ہم اپنے دل کو سیکھ سکتے ہیں، اپنے سرکن کے فرمان کو سن سکتے ہیں، قرآن کو سننے کا درپن نبی ہوتا ہے، دعوت دے رہا ہے اور خود آپ بھی دعوت دیے ہم نے کئی لوگوں کو، لیکن بس کون سن بدل کیا ہے؟ بدل یہ ہے انسان آزاد پسند ہے، انسان کیا ہے آزاد پسند ہے، وہ آزادی جو ہے چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ جہاں اس کی دل کی تمنا پوری ہوتی ہے، جہاں اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، جہاں اس کی خواہشات پوری ہو جاتی ہیں، ایسی ہی جو ہے جگہ کی طرف جانے کے لیے تیار ہوتا ہے، جہاں جا کر ان کو قابو میں کرنا ہوتا ہے، جہاں جا کر ان کو قابو میں کرنا سیکھنا ہوتا ہے، وہاں جانے کے لیے وہ تیار نہیں ہے۔ مساجد کیا ہے؟ کیا ہے مساجد؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا کہ مساجد اللہ کے گھر ہیں، مساجد یہ جنت کے باغیچے ہیں، مساجد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مدارس ہیں، مساجد کے تعلق سے آتا ہے، جیسا ہم زمین پر کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں تو آسمان میں تارے چمکتے ہیں، زمین پر کھڑے ہو کر ہم دیکھتے ہیں تو آسمان میں کیا نظر آتے ہیں، تارے نظر آتے ہیں، چمکتے دمکتے نظر آتے ہیں، خواہش ہوتی ہے دیکھنے کی، دیکھتے رہنے کی، تو اسی طریقے سے آسمان والوں کے لیے مساجد گئے اشاروں کی مساجد دیتے ہیں، مساجد کی مثال یہ تھی کہ یہاں آنے کے لیے انسان کی جو بری